दरूदी अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही निहायत और रहम करने वाला है, सबके दिलों पर राज करने वाला है, पूरी कायनात को पालने वाला है। अगर आप लोग चाहते हो कि आपके घरों में बरकत शुरू हो जाए, कारोबार में बरकत शुरू हो जाए, दुकान में बरकत शुरू हो जाए, रोज़ी रोटी में बरकत शुरू हो जाए, गरीबी ख़त्म हो जाए, मुफलिसी ख़त्म हो जाए, बेरोज़गारी ख़त्म हो जाए, आप लोग यही चाहते हो कि आपके दुश्मनों के दिल में आपकी मोहब्बत पैदा हो जाए, आपके दिल में हुजूर की मोहब्बत पैदा हो जाए, आपको हुजूर की ज़ियारत हो जाए, तो प्यारे दोस्तों आप लोगों को लिए ये अमल करना ज़रूरी है ताकि आप लोगों को ये सारे फ़ायदे हासिल हो जाएं। तो ये फ़ायदे आप लोगों को कैसे हासिल होंगे मैं बता देता हूँ कि आप लोग सबसे पहले फ़जर की नमाज़ अदा कीजिए, फिर 3 मरतबा दरूद पाक पढ़िए सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। ये छोटी सी दरूद पाक है, इसे आप लोग पढ़ लीजिएगा। फिर आपकी स्क्रीन पर है, यानी मैंने जो पढ़ा है, ठीक है, इस दरूद अकबर को आप लोगों को सुनना है, ठीक है, दरूद अकबर को सुनना है। सुनने के बाद आप लोग फिर देखिएगा हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की का वसीला देकर खुदा की बारगाह में दुआ मांगिएगा। इंशाल्लाह बहुत जल्द आपको फ़ायदा मिलेगा इससे। चंद दिन आप करके देखें, इंशाल्लाह चंद दिनों के अंदर आपको इससे फ़ायदा मिलेगा, नुकसान नहीं होगा बल्कि फ़ायदा मिलेगा। जो मकसद है, जो भी हाजात है, इंशाल्लाह दिल में रख के दुआ मांगिएगा, आपकी वो हाजात कबूल हो जाएगी, पूरी हो जाएगी। आप लोग ये अमल ज़रूर करिएगा। चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, अब हम उस दरूद को सुन लेते हैं जिससे हमें ये सारे फ़ायदे हासिल होंगे। तो पूरी ज़रूर सुनिएगा, छोड़कर मत जाइएगा। चलिए सुनते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़ी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मद रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिब शफ़ाअ, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अरबिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़िय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़वशिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुस सकिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मिय्य, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साबिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबितीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन,
اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناذرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المسطورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الزافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد المبافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائذين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل
صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقربين اللهم صل على محمد سيد المحاوذين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد الموتلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الزاكين اللهم صل على محمد سيد الكاملين اللهم صل على محمد سيد السابقين اللهم صل على محمد سيد المسبوقين اللهم صل على محمد سيد المعصومين اللهم صل على محمد سيد المحفوظين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد المشفعين اللهم صل على محمد سيد المتعظمين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد الأزهرين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد العافين اللهم صل على محمد سيد المحزونين اللهم صل على محمد سيد المسرورين اللهم صل على محمد سيد الموزلين اللهم صل على محمد سيد المتبتلين اللهم صل على محمد سيد الآمنين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله
अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़ी अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मद रसूलुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअ। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर रिसाला। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनिय्य। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमिय्य। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अरबिय्य। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़िय्य। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामिय्य। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमिय्य। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़ुरैशिय्य। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुस ज़किय्य। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मिय्य। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुरसलीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअमिनीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साबिरीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबितीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़्लिहीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल ख़ाइफ़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आतिफ़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाकीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिर राकिईन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साजिदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसल्लीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ारिईन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल अज़हदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मूक़िनीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनाजीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ानिईन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हाफ़िज़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल जाइईन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हामिदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुर्शिदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नाज़िरीन।
اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المسطورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الزافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائذين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد الصوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد
سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقربين اللهم صل على محمد سيد المحاوذين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد الموتلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الزاكين اللهم صل على محمد سيد الكاملين اللهم صل على محمد سيد السابقين اللهم صل على محمد سيد المسبوقين اللهم صل على محمد سيد المعصومين اللهم صل على محمد سيد المحفوظين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد المشفعين اللهم صل على محمد سيد المتعزمين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد الأزهرين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد العافين اللهم صل على محمد سيد المحزونين اللهم صل على محمد سيد المسرورين اللهم صل على محمد سيد الموزلين اللهم صل على محمد سيد المتبتلين اللهم صل على محمد سيد الآمنين